الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته ہے نور سحر اور شب کی رونق زلفوں سے. اللہ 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور راہنما ہے شریعت کے. اللہ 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 ساعتی شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند